السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. إن العزة لله جميعا هو السميع العليم. ناظرين آئی پلس ٹی وی کے ہمارے پروگرام میں امید ہے مجھے کہ آپ لوگ سن رہے تھے ہوں گے، دیکھ رہے تھے ہوں گے کہ ہمارا سبجیکٹ جادو، جن، نظر بد اور ان کے سبب ہونے والے بیماریوں کا جو علاج ہے وہ کیسے کیا جائے. پچھلی نشست میں جو ہم سوالات کے جوابات دے رہے تھے جو ناظرین کی طرف سے آئے ہوئے تھے، آج بھی کچھ سوالات ہیں، ہم ان کے جوابات دینے کی کوشش کرتے ہیں انشاءاللہ. سوال لیتے ہیں. سوال ہے، اگر کوئی خواب میں آ کر یہ کہے کہ آج تم بچ گئے لیکن کچھ دنوں بعد میں تمہارے اوپر آنے والی ہوں، کیا یہ خواب اثرات آنے کی علامت ہے؟ خواب کے تعلق سے سوال ہے اور سوال سن چکے ہیں. صحیح بخاری میں کتاب التعبیر ہے، اس میں حدیث نمبر 6989 سے 7005 تک یا اور اس کے آگے بھی حدیثیں جب دیکھتے ہیں سبق ملتا ہے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے خواب کی تین قسمیں ہیں. ایک اللہ کی جانب سے جو سچا خواب ہے، نبوت کا 46واں حصہ ہوتا ہے. اللہ آگاہ کرنا چاہتے ہیں، خبردار کرنا چاہتے ہیں، کوئی چیز کا علم دینا چاہتے ہیں تو سچا خواب ہو سکتا ہے. دوسرے قسم کا خواب شیطان کی جانب سے جس میں انسان خوف زدہ ہو جاتا ہے. تیسرے قسم کا خواب ہے حدیث النفس، یعنی انسان سن رہا ہے، بول رہا ہے، سوچ رہا ہے اور دیکھ رہا ہے، پھر سو رہا ہے اور رات میں جو ہے وہی چیز اس کے خواب میں آ رہی ہے، تو یہ حدیث النفس. یہ تین قسم کے خواب ہیں. تو اب یہ کون سے قسم میں آئے گا یہ خواب؟ جو سوال ہے کہ اگر کوئی خواب میں آ کر یہ کہے کہ آج تم بچ گئے لیکن کچھ دنوں بعد میں تمہارے اوپر آنے والی ہوں، یہ خواب ہے. جن شیطان خواب میں آ سکتا ہے خوف زدہ کرنے کے لیے، تو تین قسم کے جو خواب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ خواب تین قسم کا، اس میں دوسرے نمبر والا یہ خواب ہے کہ شیطان کی طرف سے. سوال کیا ہے سائل نے کہ کیا یہ خواب اثرات آنے کی علامت ہے؟ ہو بھی سکتا ہے اور نہیں بھی ہو سکتا ہے. نہیں کیسے ہو سکتا ہے؟ اس کے اندر تو وارننگ ہے کہ تم بچ گئے اور میں تم پر آنے والی ہوں، بول کر کوئی جن شیطان عورت بول رہی ہے کسی مرد انسان کو خواب میں آ کر، تو وارننگ والی ہے. یہ حدیث النفس بھی ہو سکتا ہے، تیسرے قسم والا خواب بھی ہو سکتا ہے. کیوں؟ لوگ جو ہے ہارر موویز دیکھتے ہیں، نہیں دیکھنا چاہیے، اور قصے کہانیاں سنتے ہیں جس کے اندر ڈینجرس باتیں کوئی بیان کر رہا ہو اور پھر وہی چیز سن سن کر جو ہے سو گئے اور رات میں پھر وہ چیز خواب کی شکل اختیار کر گئی، تو حدیث النفس اسے کہتے ہیں. ہو سکتا ہے کہ حدیث النفس بھی ہو، علامت نہیں ہو سکتی اثرات آنے کی. اور اگر دوسرے قسم والا ہی اگر خواب ہے کہ سچ میں کوئی جن شیطان مسلط ہے اور خواب میں اس طریقے سے بتا رہا ہے کہ تم بچ گئے اور میں جو ہے مسلط ہونے والا ہوں، مسلط ہونے والی ہوں، بول کر کوئی جن شیطان عورت بول رہی ہے، تو ہو سکتا ہے اثرات آنے کی علامت ہے. جیسا کہ سوال میں اثرات کا ورڈ ہے، تو جن شیطان مسلط ہونے کی علامت ہو سکتی ہے. کرنا کیا ہے اس سے بچنے کے لیے؟ ایسا خواب دیکھ کر سب سے پہلے تو اٹھ کر اعوذ بکلمات اللہ التامات من غضبہ وعقابہ من شر عبادہ ومن ہمزات الشیاطین وان یحضرون، یہ دعا پڑھ لینا چاہیے. حسن المسلم میں یہ دعا موجود ہے، دعا کی جو چھوٹی کتاب ہے اس میں یہ دعا موجود ہے.
دیکھیے پڑھ لیجئے رات میں اگر گھبراہٹ کے ساتھ کبھی اٹھ گئے نیند میں سے اور ایسا خواب دیکھ کر تو یہ دعا پڑھ لیجئے تین بار اپنے ایسا تھوک لیجئے اور بہتر یہ ہے کہ اٹھ کر وضو کر کے دو رکعت نفل پڑھ لیں تو پھر انشاءاللہ جو خواب میں شر آپ کو دکھا ہے حقیقت میں وہ شر واقع نہیں ہوگا آپ کے ساتھ انشاءاللہ. تو آپ نمازوں کی پابندی اذکار کی پابندی کریں گے آیت الکرسی پڑھتے رہیں گے سونے سے پہلے بھی آیت الکرسی پڑھ کر سوئیں گے تو انشاءاللہ پھر آپ کو کوئی چیز تکلیف نہیں پہنچا پائے گی اللہ کی حفاظت میں آپ رہیں گے. امید ہے ناظرین کے اس سوال کا جواب انشاءاللہ مکمل ہوا. ناظرین اور سوال لے لیتے ہیں, کیا نئی دلہن پر جنات آتے ہیں؟ سوال جواب یہ ہے کہ نئی دلہن پر جنات کیوں آئیں گے بھائی؟ لوگوں کے پاس یہ بات عام پھیلائی گئی ہے کہ جو ہے نئی دلہنوں پر جنات آتے ہیں. جی ہاں, کچھ ایسے واقعات سامنے آئے ہیں کہ نکاح والی رات جو ہے کوئی دلہن پر جو ہے کوئی جن شیطان مسلط ہو گیا اور اس لڑکی کی طبیعت خراب ہو گئی اور پھر جو ہے وہ شوہر کے ساتھ بھی جو ہے بدتمیزی کرنے لگی وغیرہ, یا پھر کچھ غیر فطری حرکت کرنے لگی جیسے کہ چیخنا چلانا اور بال کھولنا وغیرہ. ایسے کئی واقعات آئے ہیں سامنے. لیکن میکسیمم ہر نئی دلہن پر جن نہیں آتا ہے. ہو سکتا ہے کہ پہلے سے کوئی جن شیطان مسلط رہا ہو, عاشقی کے طور پر مسلط رہا ہو یا بدلہ لینے کے طور پر یا جادوئی طور پر رہا ہو اور اس لڑکی کی شادی ہو گئی ہو اور وہ جو ہے نکاح والے رات میں جو ہے شوہر کو ڈرانے کے طور پر یا وہ جن شیطان اس بیوی کے شوہر کو ڈرانے کے لیے اس لڑکی پر جو ہے ظاہر ہو کر زبان سے کچھ بھی بک رہا ہو وغیرہ, ایسا ہو سکتا ہے اور ایسے کئی واقعات آئے ہیں. لیکن میکسیمم ایسا نہیں ہوتا ہے کہ کوئی بھی لڑکی پر کوئی جن آ گیا ہو اس کی نکاح والی رات. بہت کم ایسے کیسز سامنے آئے ہیں. نہیں ہونا ایسا تو کیا کریں؟ کریں یہ, نمازوں کی پابندی کریں, صبح کے اذکار, شام کے اذکار, سونے سے پہلے کے اذکار. حصر المسلم نام کی جو چھوٹی سی دعا کی کتاب ہے اس میں درج ہے جو مسنون دعائیں ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سکھائی ہوئی دعائیں, انشاءاللہ وہ پڑھ لیں گے اللہ کی حفاظت میں رہیں گے پھر کوئی جن شیطان نہیں مسلط ہوگا. اور جن شیطان سے جو لوگ ڈرتے ہیں وہ جن شیطان ان پر مسلط ہوں گے. تو جن شیطان سے نہیں ڈرنا چاہیے, اللہ رب العالمین کا خوف اپنے قلب میں رکھ کر بندی ذکر کرنے والے رہے گی انشاءاللہ تو پھر کوئی جو ہے تکلیف نہیں آئے گی انشاءاللہ. تو جو سوال ہے کیا نئی دلہن پر جنات آتے ہیں, تو امید ہے کہ جو ہے جواب مکمل ہوا. ہر نئی دلہن پر جنات نہیں آتے ہیں, بہت کم کیسز ہی ایسے سامنے آئے ہیں. ناظرین اور ایک سوال لے لیتے ہیں, گھر میں اگر جنات ہو تو ان سے کیسے بچیں اور انہیں گھر سے کیسے ہٹائیں؟ بہت اچھا سوال ہے. گھر میں گھر کے افراد داخل ہوتے ہوئے سیدھے پیر کو اپنے گھر میں پہلے ڈالیں, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کہیں, بسم اللہ کہہ لیں. اور یہ کرنے سے جو گھروں میں رہنے والے جو جنات ہیں وہ لوگ انشاءاللہ نکل کے چلے جائیں گے. اور یہ کہتے ہوئے نکل کے جاتے ہیں کہ چلو اب وہ گھر ڈھونڈیں جہاں پر سلام کلام نہیں ہوتا ہے, آج یہاں پر ہماری جو ہے غذا نہیں ہے, آج ہمارے لیے یہاں پر قیام نہیں ہے, اور جنات نکل کے چلے جاتے ہیں. احادیث سے ہمیں یہ سبق ملا ہے الحمدللہ. تو جنات کو گھروں سے نکالنے کا ایک طریقہ ہے کہ گھر کا ہر فرد گھر میں داخل ہوتے ہو بسم اللہ کہے, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کہے, انشاءاللہ جنات جائیں گے. دوسرا اور ایک سبق ہے صحیح مسلم حدیث نمبر 780 سے کہ جنات کو ہمارے گھر سے کیسے نکالا جائے. ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ راوی ہیں, محمد صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے ہیں جس گھر میں سورہ بقرہ کی تلاوت کی جاتی ہے وہاں سے جنات شیاطین بھاگ جاتے ہیں. کئی ایپیسوڈز میں ہم نے یہ چیز بیان کی. اب چونکہ سوال آیا ہے تو اس وجہ سے اس حدیث کو پھر سے ایک مرتبہ ہم بیان یہاں پر کر رہے ہیں کہ سورہ بقرہ کی تلاوت کرنے سے ہمارے گھروں میں, ہمارے دکان میں, گوڈاؤنز میں جن شیاطین ہے تو وہ نکل کر چلے جائیں گے انشاءاللہ, نہیں رہیں گے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے. لہذا جنات کو ہم ایسے بھگا سکتے ہیں ہمارے گھر سے اور ہم انشاءاللہ ایسے بچ سکتے ہیں. اذکار کی پابندی کریں گے تو انشاءاللہ ہم جنات سے بچے رہیں گے. یہ سبق ہمیں احادیث نبوی سے ملا ہے. ناظرین امید ہے کہ اس سوال کا بھی جواب مکمل ہوا. اور سوالات لیتے ہیں. ایک سوال ہے, درگاہوں میں لوگوں کو حاضری کیوں آتی ہے؟ درگاہوں میں لوگ اس
نیت سے, اس امید سے جاتے ہیں کہ وہاں پر ہمیں شفا مل جائے گی. اور وہاں پر جا کر جب بیٹھتے ہیں لوگ تو ان پر جو جن شیطان ہیں وہ ظاہر ہو جاتا ہے اور لوگ لوٹنے لگتے ہیں, لوگ چیخ پکار کرنے لگتے ہیں وغیرہ. ایسے واقعات کئی لوگ آ کر ہمارے سامنے سنائے ہیں. ایک مرتبہ میں رقیہ کر رہا تھا اور رقیہ کے بعد اس پیشنٹ کے گھر والوں نے کہا کہ جس طریقے سے آج آپ کے رقیہ کرنے پر یہ جن شیطان اس پیشنٹ پہ ظاہر ہوا اور چیخنے چلانے لگا کہ جو ہے میں چلے جاؤں گا, مجھے مت تکلیف دو اور میں نہیں آیا, فلاں نے بھیجے وغیرہ, ایسا جو ہے ہم ایک مرتبہ ایک درگاہ پر لے کر گئے تھے تو وہاں پر بھی یہی چیخ رہا تھا, چلا رہا تھا, ایسا بول رہا تھا, ایسا بولے. ایسے ایک نہیں, اسے کئی پیشنٹ لوگ بولے. ایک مثال ہم آپ کے سامنے رکھ رہے ہیں. تو ہمیں معلوم ہوا کہ جی ہاں, درگاہوں پر بھی لوگ جاتے ہیں علاج کی نیت سے اور وہاں پر جا کر جو ہے ایسے جن مسلط والے پیشنٹس کو لے جاتے ہیں شفا کی امید سے, جبکہ شفا اللہ ہی دینے والے ہیں, لیکن وہاں جاتے ہیں تو وہاں پر جو ہے حاضری آتی ہے بول کر ایسا کہتے ہیں, جیسا سوال میں بھی حاضری آتی ہے ورڈ ہے. وہ جن شیطان خود حاضر ہوتا ہے, یعنی پیشنٹ کے جسم کے اندر جو مسلط ہے, وہ زبان پر آ کے چیختا چلاتا ہے اور صرف اس لیے گمراہ کرنے کے لیے کہ جو ہے یہاں پر اسے تکلیف ہو رہی ہے, اور وہاں پر بھی چلاتا ہے آئندہ نہیں آؤں گا, دوبارہ نہیں ستاؤں گا وغیرہ بولتا ہے. وہ جن شیطان کی خود مکاری ہوتی ہے کہ وہ ناٹک کرتا ہے, پیشنٹ کی زبان پر آ کر چیختا ہے, چلاتا ہے, بولتا ہے, بکتا ہے. ہم نے وہ پیشنٹ کے گھر والوں سے کہا, شفا دینے والا صرف اللہ ہے, شفا دینے والا صرف اللہ ہے, شفا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو صرف اللہ نے دیا ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود اللہ سے شفا مانگے ہیں, جیسے کہ دلیل صحیح بخاری حدیث نمبر 5742 میں ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ سے دعا کی, اللہم رب الناس, اے میرے اللہ, اے انسانوں کے رب, اذہب البأس, اس تکلیف کو دور کر دیجئے, وشفی, اور شفا دیجئے, انت الشافی, آپ ہی شفا دینے والے ہیں, لا شفا, کہیں شفا نہیں ہے, الا شفا اک, سوائے آپ کی شفا کے, شفا ان لا یغادر سقما, شفا ایسی دیجئے کہ بیماری جڑ سے ختم ہو جائے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کیے ہیں, صحیح بخاری حدیث 5742 سے ہمیں سبق ملا. تو وہاں جا کر اگر کوئی لوگ شفا کی امید سے جا رہے ہیں اور وہاں پر اگر کسی پر جن شیطان ظاہر ہو کر چیخ رہا چلا رہا, تو سمجھ لیجئے کہ وہاں پر گمراہ کرنا چاہتا ہے اور کچھ نہیں, وہ وہاں سے نہیں نکل کے گیا, اس وجہ سے جو ہے پھر سے رقیہ کرنے کے پر ظاہر ہوا پیشنٹ پر اور پھر وہی چلا رہا. تو صرف ناٹک کرتے ہیں, ڈھونگ کرتے ہیں جن شیطان گمراہ کرنے کے لیے. یہ بات سمجھ لیجئے کہ جن شیطانوں کے مکر و فریب سے ہمیں بچنا چاہیے, اللہ ہماری سب کی حفاظت کرے. بات چل رہی تھی جن, جادو, نظر بد اور ان کے سبب ہونے والے بیماریوں کا علاج کیسے کیا جائے. وہ سبجیکٹ ہم کئی ایپیسوڈز میں سمجھا چکے اور ابھی ناظرین کی طرف سے جو سوالات آئے ہیں ان سوالات کے جوابات دے رہے ہیں اللہ کی توفیق سے, ربی زدنی علما. کچھ سوالات اور ہیں, انشاءاللہ ہم سوال لیتے ہیں. سوال آیا ہے, نیو بورن بیبی کو جادو یا نظر بد یا شیطان کا مس ہو گیا تو یہ کیسے معلوم کریں؟ جادو نیو بورن بیبی پر کوئی کیوں کرے گا؟ پہلی تو بات یہ ہے, آج تک میرے تجربے میں 2008 عیسوی سے نہیں ہے کوئی نیو بورن بیبی پر جادو کیے, سو کوئی ایسا کیس نہیں میں نے دیکھا آج تک. نیو بورن بیبی کو نظر بد لگ سکتی ہے اور شیطان کا مس بھی ہو سکتا ہے. نظر بد کسی کو بھی لگ سکتی, نیو بورن بیبی ہو یا پھر کوئی بھی عمر کا ہو, مس شیطان کا کسی کو بھی ہو سکتا ہے. تو کیسے معلوم کرے, یہ سوال ہے. جواب یہ ہے کہ شیطان کا چھو کر چلے جانے سے بچے بہت زیادہ ضدی ہو جاتے ہیں اور بہت زیادہ ضد کرتے ہوئے روتے ہیں. چھوٹے بچے, بہت زیادہ چھوٹے بچے ہو یا پھر کچھ عمر والے ہو گئے ہوں, بہت زیادہ ضدی ہوتے ہیں اور بہت زیادہ روتے ہیں اور کھانا نہیں کھاتے ہیں جلدی نظر بد لگ جانے پر. جو نیو بورن بیبی ہے اور تھوڑا سا بڑا بھی ہو گیا ہے, دودھ پی رہا ہو, تو وہ بچہ بھی دودھ نہیں پیتا ہے جلدی اور پھر جو ہے روتا ہی روتا رہتا ہے. تو یہ کچھ سمپٹمز ہیں, ان کا بھی علاج بہت آسانی سے کر سکتے ہیں, جیسا کہ اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے نواسوں حسن اور حسین رضی اللہ عنہما پر یہ دعا پڑھے تھے, اعیدکما بکلمات اللہ التامہ من کل شیطان وہامہ ومن کل عین لامہ. یہ دعا پڑھنے سے انشاءاللہ اللہ کی حفاظت میں دے رہے ہیں نظر بد سے, شیطان کے مس سے انشاءاللہ. تو ہم یہ پڑھیں, والدہ کو چاہیے, والد کو چاہیے کہ سورۃ الفاتحہ, آیت الکرسی, اخلاص, فلق, ناس, یہ صورتیں جو ہے
پڑھیں, بچوں پر دم کریں, اللہ کی حفاظت میں دے, پھر انشاءاللہ نہ نظر بد لگے گی اور نہ ہی کوئی شیطان کا مس ہوگا انشاءاللہ. لیکن ہر انسان کو شیطان کا مس ہوتا ہے, بات ذہن میں رکھے. غالباً مجھے حدیث یاد آ رہی ہے, عیسیٰ علیہ السلام کو شیطان نے نہیں چھوا تھا, اور شاید ان کی والدہ کو بھی, اگر میں غلط نہیں ہوں تو انشاءاللہ. ربی زدنی علما, اللہ میرے علم میں اضافہ کرے, اور اگر مجھ سے کہیں غلطی ہو رہی تو انشاءاللہ آئندہ اس کی اصلاح ہوگی. تو امید ہے کہ اس سوال کا جواب مکمل ہوا. سوال اور ہے, کسی کے علاج ہو جانے کے بعد یہ کیسے معلوم کرے کہ اللہ نے انہیں شفا دے دیا ہے؟ علاج کر رہے ہیں, شفا مل گئی اللہ کی طرف سے, تو کیسے معلوم ہو؟ تکلیف ختم ہو جائے گی شفا, تکلیف ختم ہو جائے گی تو سمجھ لینا کہ شفا مل گئی, علاج کیا گیا ہے ماشاءاللہ تبارک اللہ, اور تکلیفیں جو تھی علاج سے پہلے وہ پورے طور پر ختم ہو گئی ہے الحمدللہ, بحال ہے کیفیت, نیند میں, کھانے میں, اٹھنے بیٹھنے میں, چلنے پھرنے میں, بولنے میں, کیفیت میں جو ہے کوئی تکلیف نہیں ہے, تو سمجھ لیجئے کہ اللہ رب العالمین جو ہے دائمی شفا دے دیے ہیں الحمدللہ. بہت آسان بات ہے, امید ہے کہ سوال کا جواب مکمل ہوا. ناظرین اور سوال ہیں, علاج کے لیے پیسے دینا کیا واجب ہے؟ رقیہ شرعیہ کے ذریعے سے جو لوگ پیسے لے رہے ہیں, پیسے مانگ رہے ہیں, پیسے ڈیمانڈ کر رہے ہیں, نہیں مانگنا چاہیے, نہیں ڈیمانڈ کرنا چاہیے. ایک بھی حدیث مجھے آج تک نہیں ملی, 2008 سے 2016 تک جو میرا تجربہ ہے, جو میں نے علم اللہ کی توفیق سے حاصل کیا ہے, جو کوئی بھی ریسرچ میں کر رہا ہوں اس سبجیکٹ پر, مجھے ایک بھی حدیث آج تک نہیں ملی کہ ڈیمانڈ کر سکتے ہیں رقیہ کے لیے پیسے, یا جو ہے مانگ سکتے ہیں. جی نہیں, خوشی سے اگر کوئی دے دیے تو لے سکتے ہیں. دلیل ہے 3896 نمبر والی حدیث سنن ابو داؤد کی, اور 3901 نمبر والی حدیث سنن ابو داؤد کی, جس میں خارجہ بن صلت التمیمی رضی اللہ عنہ اپنے چچا کا ایک واقعہ بیان کرتے ہیں کہ وہ اسلام قبول کرے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جا کر, اور پھر کچھ خیر جو سیکھنا تھا اسلام کا سیکھ کر جب وہ واپس ہوئے اپنے گاؤں کے لیے, تو راستے میں ایک دیہات میں ایک شخص نے ان سے کہا کہ ہمارے پاس ایک مجنون لڑکا ہے, اس پر جو ہے یہ کیفیت ہے تکلیف, اور آپ اس کے لیے کچھ کر سکتے ہیں, خیر والے کے پاس سے آپ آ رہے ہیں, کچھ کر سکتے ہیں تو کر دیجئے. تو صحابی رسول سورہ فاتحہ پڑھتے رہے 3 روز تک, اور جو ہے اس پر دم کرتے رہے, اور اللہ نے اس بندے کو شفا دیا. تو وہ دیہات والوں نے جو ہے 100 بکریاں دیے وہ صحابی کو. تو صحابی رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے, آ کے واقعہ بیان کیے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ تم سورہ فاتحہ کے علاوہ اور کچھ پڑھے؟ تو صحابی نے کہا سورہ فاتحہ ہی پڑھے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کل, کھا لو. کہا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آگے, لمن اکل برقیت باطل لقد اکل برقیت حق. کچھ لوگ باطل دم جھاڑ کے ذریعے سے کھاتے ہیں, باطل رقیہ کے ذریعے سے کھاتے, تم نے حق رقیہ کیا ہے, تم کھا لو, تم لے لو. خذھا بھی ایک حدیث میں جو اللہ کے نبی نے فرمایا, جو 3896 نمبر والی حدیث سنن ابو داؤد کی, ہم نے کہا لے لو اسے. تو جب نبی نے اجازت دیے کہ لے سکتے ہیں خوشی سے تو لے سکتے ہیں, لیکن ڈیمانڈ کرنے کی کوئی حدیث نہیں ہے. رقیہ کر ڈیمانڈ کر کے پیسے لینا صحیح بات نہیں ہے. کچھ لوگ ایک دلیل پیش کرتے ہیں 5737 نمبر والی حدیث صحیح بخاری کی, تو میں یہ کہوں گا کہ 5749 نمبر والی حدیث بھی پڑھ لیجئے صحیح بخاری کی, وہاں پر صحابی رسول نے کیوں مانگے وہ مسئلہ سمجھ میں آ جائے گا. ایک حدیث کو پکڑ لیے کہ جو ہے امام بخاری نے باب باندھے ہیں کہ شرط فی الرقیہ بفاتحۃ الکتاب, کہ رقیہ کرنے پر شرط باندھے ہیں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ, باب باندھی ہے کہ صحابی نے شرط لگائے تھے رقیہ کرنے سے پہلے. دیکھیے 5737 صحیح ہے وہ حدیث صحیح بخاری کی, اس کے اندر واقعہ تفصیل کے ساتھ نہیں ہے, اس وہی سیم واقعہ تفصیل کے ساتھ 5749 نمبر والی حدیث میں امام بخاری نے نقل کر دیے. صحابی رسول نے جو رقیہ کرنے سے پہلے شرط لگائے تو وجہ بیان کر دیے کہ ہم یہاں پر مسافر, ہم نے کھانے کے لیے کچھ مانگے تو تم نے کھانے کے لیے ہمیں نہیں دیے, تکریم نہیں کی ہماری, اس وجہ سے ہم شرط لگاتے ہیں کہ جی ہم رقیہ کرنے جانتے ہیں, تمہارے قبیلے کے سردار پر ہم رقیہ کریں گے, لیکن ہم پہلے اس کی اجرت طے کرتے ہیں. تب صحابی نے جو ہے
اجرت طے کی اور جا کے رقیہ کیے تو 30 بکریاں ملے اور 300 صحابہ تھے پورے, اور وہ 300 صحابہ فوراً نہیں بانٹ لیے, اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے, آ کر واقعہ پورا بیان کیے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا میرا بھی ایک حصہ اس میں لگا دو. تو معلوم ہوا کہ صحابی رسول 30 بکریے خود اپنے آپ نہیں رکھ لیے جو دم کرنے گئے تھے, 300 صحابہ میں تقسیم ہوئے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی کچھ حصہ دیا گیا. لیکن آج لوگ حدیث کا کچھ حصہ لے لیتے ہیں, اپنی مطلب سے سمجھتے ہیں, ایسا نہیں سمجھنا چاہیے. میری بات پر غور کریے, ڈیمانڈ کرنا اچھی بات نہیں ہے. لوگ پہلے تکلیف میں ہیں, بیماری کے وجہ سے کاروبار خراب رہتا ہے, بہت ساری چیزیں رہتے ہیں, بہت سارا ہاسپٹل میں پیسہ ڈال دیے رہتے ہیں, پھر اب رقیہ کرنے والا شخص جا کر ڈیمانڈ کر رہا ہے پیسے, اور بہت زیادہ پیسے مانگ رہے ہیں, ہزاروں میں پیسے مانگ رہے ہیں, کچھ تو 1,00,000 تک بھی مانگ رہے ہیں جن شیطان نکالنے, جادو کا علاج کرنے. یہ چیز درست نہیں ہے, ایسا نہیں کرنا چاہیے, ڈیمانڈ کرنا جائز نہیں ہے, اور نیت بھی نہیں لے کر جانا چاہیے کہ ہاں جو ہے مجھے کچھ مل جائے گا یہاں سے میں رقیہ کرنے پر. نہیں, اللہ رب العالمین سے ڈرتے ہوئے رقیہ کرنے جانا چاہیے. اللہ رب العالمین رحم و کرم ضرور کریں گے. اللہ رب العالمین سے دعا کرنا ہے, اللہ اس بندے پر رحم کیجئے, اس کو شفا دے دیجئے, اور تڑپ رکھیں گے, رقیہ کر دیں گے. اللہ رب العالمین انشاءاللہ آپ کی مدد اس دنیا میں بھی کریں گے, پیشنٹ پر بھی رحم و کرم اللہ کا ہو جائے گا, اور انشاءاللہ جو ہے آپ کو آخرت میں بڑا اجر دیں گے اللہ رب العالمین. تو جائز کی جو بات اس کے اندر ہے یا واجب ہے بول کر جو سوال میں ہے, تو واجب تو نہیں ہے, کوئی خوشی سے دیے تو لے لینا. امید ہے کہ اس سوال پر بھی جواب ہمارا مکمل ہوا ہے. اللہ ہم سب کو توفیق دے کہ ہم رقیہ شرعیہ کرنا خود سیکھ جائیں, اور کمرشل جو سسٹم بنا رکھے ہیں رقیہ شرعیہ کا, ہم اس سے بچنے والے بن جائیں. اللہ ہم سب کو توفیق دے, تقویٰ دے, آمین. ناظرین, ایک سوال یہ بھی ہے کہ گھر میں سے کوئی چیزیں چوری ہو جاتی ہیں, گھر کے افراد نہیں چرائے ہیں لیکن چوری ہو جاتی ہیں, تو کون چوری کرتا ہے یہ سمجھ میں نہیں آتا ہے. گھر کے ہر افراد تو نماز اور اذکار کی پابندی والے ہیں, اور ان پر شک بھی نہیں کیا جا سکتا ہے, اور ایسی حرکتیں نہیں کر سکتے ہیں, لیکن چیز غائب ہو رہی ہے تو اس کا کیا مسئلہ ہے؟ جواب صحیح بخاری حدیث نمبر 5010 سے دیتے ہیں ہم انشاءاللہ. ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے رمضان کے زکوٰۃ کے مال پر فائز کیے تھے نگران کے طور پر. تو ایک شخص آیا اور جو ہے غلے میں سے چرانے لگا اور اپنا بوریا بھرنے لگا, پکڑ لیے اور بولے کہ اللہ کے رسول کے پاس تجھے لے جاؤں گا. لیکن ہوا یہ کہ اس نے رویا اور بولا میں بیوی بچے والا ہوں, بھوکے ہیں, وہ ہے یہ ہے, تو رحم آیا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کو, چھوڑ دیے. دوسرے دن بھی آیا, پھر ایسے ہی ہوا واقعہ, تیسرے دن بھی ایسے ہی ہوا. تیسرے دن جو ہے اس نے کہا کہ میں جو ہے آج تم چھوڑ دو, میں تمہیں ایک چیز سکھاؤں گا جس کے تم پڑھ لینے سے اللہ کی حفاظت میں رہو گے, اور آیت الکرسی سکھا کر چلے گا. لمبی حدیث ہے, مختصر میں ہم بیان کر رہے ہیں. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گئے, واقعہ بیان کرے کہ ایسا ہوا اللہ کے نبی, 3 دن. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا بات تو سچی بتا گیا لیکن جھوٹا تھا وہ, اے ابو ہریرہ جس سے تمہاری ملاقات ہوئی تھی 3 دن, وہ شیطان تھا جو انسانی شکل اختیار کر کے آیا تھا. تو معلوم یہ ہوا کہ جنات چوری کر سکتے ہیں, جنات چوری کر سکتے ہیں, یہ چیز سمجھ میں آئی ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سے. تو ہو سکتا ہے کہ کوئی گھر میں کوئی جن شیطان آ رہا ہو اور چوری کر کے جا رہا ہو, کچھ بھی, پاسپورٹ چوری ہوا ہے کئی لوگوں کا آ کر بولے ہیں, زمین کے کاغذات چوری کیے ہیں, پیسہ چوری ہوا ہے, بہت سارے لوگ اپنے مسائل لے کر آئے ہیں, گولڈ جویلری جو ہے چوری ہوئی ہے الماری میں سے وغیرہ, تو لاک رہتا ہے پھر ایسے کیسے بند. تو ہو سکتا ہے کہ لوگوں کے سونے کے وقت آئے اور چابی چرا لیں اور جا کے اس کو کھولے اور پھر جو ہے وہ چیزیں چرا کر پھر سے لاک کر دے. ہو سکتا ہے ایسا کوئی جن چرا سکتا ہے, ہم کو اس حدیث سے معلوم ہو رہا کہ کوئی جن انسانی شکل اختیار کر کے آ کے چوری کر سکتا ہے, کیا ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کی تصدیق کی ہے صحابی رسول کے واقعہ سنانے پر. تو ہم اگر آیت الکرسی پڑھ لیں, کوئی بھی چیز رکھنے سے پہلے, ہماری قیمتی چیز ہماری الماری میں رکھ رہے ہیں, ہم کہیں بھی رکھ رہے ہیں, اللہ رب العالمین کا نام لے کر رکھیں, بسم اللہ کہہ کر جس چیز کو رکھ دیا جائے پھر شیطان اس کو نہیں چھو پائے گا انشاءاللہ. تو بسم اللہ کہہ لیجئے, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر آیت الکرسی مکمل پڑھ کے پیسہ رکھا جائے, قیمتی کاغذات زمین کے ہو, پاسپورٹ ہو, جو بھی ہو رکھا جائے, تو انشاءاللہ چوری نہیں ہوگی. اور مجھے امید ہے کہ میں نے اس سوال کا بھی جواب جو ہے دلائل کے مطابق دیا ہوں, اور
ناظرین ابھی وقت ہو چلا ہے ہمارے اس ایپیسوڈ کے ختم کا. انشاءاللہ آئندہ پھر ہم حاضر ہوتے ہیں اگلے ایپیسوڈ میں پھر نئی باتوں کے ساتھ, کتاب و سنت کی نئی دلائل کے ساتھ. تب تک کے لیے اجازت دیجیے ہمیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.